welcome to a brand new episode of Kahani Pakistani. Main hoon aapki host Aisha Gilani. You can call me Gilani Pakistani. Just kidding. Don't ever call me that. No, I'm kidding. پچھلے دو ایپیسوڈ میں نے آپ کو دنیا کی فیشن کی سیر کروائی, ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا لاس اینجلس کا روڈیو ڈرائیو, واشنگٹن ڈی سی کا جورج ٹاؤن, ورجینیا کا اولڈ ٹاؤن الیگزینڈریا, میریلینڈ میں وسکانسن ایونیو, نیو جرسی میں نے آپ کو پاکستانی سپر ماڈلز اور ڈیزائنرز سے بھی ملوایا اور آپ کو پاکستان کے فیشن شوز بھی دکھائے. تو پھر میں نے سوچا کہ میں کیسی فیشن کی جو ڈیوٹی ہوتی اگر میں نے آپ کو دنیا کا سب سے بڑا فیشن کے ایونٹ کے بارے میں نہیں بتایا. ابھی اسی وقت دا ورلڈ بگیسٹ یونیورسز بگیسٹ فیشن ایونٹ از گوئنگ آن. ٹیکنیکلی میں نے مارس کے فیشن شوز کبھی دیکھے نہیں ہیں, سو اوکے لیٹس جسٹ سٹک وِد دا ورلڈ بگیسٹ فیشن ایونٹ. پر ابھی اسی وقت وہ ہو رہا ہے اور پوری دنیا اس پہ پاگل ہوئی بھی ہے. تو ایپیسوڈ 2 آف کہانی پاکستانی میں نے اپنے آپ کو پروکلیم کر دیا تھا ایز یور ٹور گائیڈ. سو بینگ یور ٹور گائیڈ میں نے سوچا کہ میں بتاؤں کیوں, میں دکھائی دیتی ہوں. سو گیس ویئر آئی ایم. ان نیو یارک سٹی ایٹ دی ورلڈ رینامڈ ورلڈ فیمس مرسیڈیز بینز نیو یارک فیشن ویک. Ladies and gentlemen, میرے پیچھے ہے دا لنکن سینٹر. یہاں پہ ایک ہفتے کے دوران ہر روز, وچ از کالڈ نیو یارک فیشن ویک بائی دا وے, ہر روز فیشن شوز ہوتے ہیں, اسٹارٹنگ فرام دنیا کے سب سے بڑے فیشن ڈیزائنرز ٹو جو نئے تازے فیسز اپ اینڈ کمنگ ڈیزائنرز تک. سو رائٹ ناؤ رائٹ بیہائنڈ می ہسٹری از بینگ میڈ, کیونکہ دے آر برنگنگ آؤٹ انوویشنز ان فیشن. تو پوری دنیا یہ سب ٹرینڈس کو فالو کرے گی. سو آئی ایم ریئلی ایکسائٹیڈ ٹو گو ان دیئر. آئی ڈونٹ نو اباؤٹ یو. Let's get going. Oh my god, I'm so excited. Abhi main pehle fashion show pe jane wali hu. The designer is from Milan and Rome, Italy, aur unka naam hai Pamela. Main unka naam se tarah keh nahi sakti, to kyun nahi hum andar ja ke unhi se poochte hain ki unka naam kaisa pronounce karte hain, aur saath mein unki designing ke bare mein bhi kuch jaan jayenge, her vision, her collection. Let's go. یہ ایک ماڈل نہیں ہے, ایون دو شی لکس لائک اے ماڈل, ایسے شی ڈز ماڈل ہوم کلیکشن, پر یہ اٹالین فیشن ڈیزائنر ہے, دا وومن آف دا ایوننگ, پیملا کوئنسی. پیملا, تھینک یو سو مچ فار اسپیکنگ ود اس ٹوڈے. تھینک یو سو مچ, آئی ایم ویری ہیپی. تھینک یو اینڈ کنگریچولیشنز فار یور شوئنگ ٹونائٹ. ہاؤ ڈو یو فیل؟ تھینکس, آئی ایم ویری ویری ایکسائٹڈ. از دی کلوزنگ آف فیشن ویک. میں بہت خوش ہوں. یہ فیشن ویک سپٹمبر 2013 کا اختتام ہے. ہم ایک بار پھر یہاں اپنی کلیکشن پیش کرنے کے لیے آئے ہیں. I'm very, very happy and excited about it. What is the Kilami collection? The Kilami collection. Kilami collections میں شامل وہ چیزیں ہیں جن کی انسپریشن ہے ایک پرنسس, اور آج شام ہم وہی چیزیں پیش کر رہے ہیں. She's wearing her own design. Look at those shoes. Beautiful. You know Italian shoes are the best shoes in the world. And this is her own design too. So you were born in Rome? Yes. And you lived in Milan? Yes. And you came over to New York City a few years ago. Yes. Tell me about that. 4 years ago I decided to have a trip and I came to New York. 4 saal pehle maine New York ke ek trip ka faisla kiya, aur yahan aakar maine bahut kuch dekha. Yahan sabhi kuch tha, the free excitement aur bahut kuch, the fun, the excitement. Yes. It's so easy to fall in love with you. Haan bilkul, main puri tarah New York ke ishq mein mubtala ho gayi. But you come from the city of love. You come from Rome. I come How from do you get Rome? Better than that? But New York has an energy. New York mein ek khaas qisam ki energy hai jisne mujhe puri tarah apni girift mein le liya. اس لیے میں نے یہاں رہنے کا فیصلہ کیا اور ایک کمپنی کے لیے کام کرنا شروع کر دیا. میں ایک ڈیزائنر ہوں اور میں نے اپنی توجہ مرکوز کی شوز پر. آہستہ آہستہ میرے ڈیزائن کردہ جوتے ایک حقیقت بن گئے اور انہوں نے ایک برانڈ کا درجہ حاصل کر لیا, اور اب میں اس فیشن ویک میں آئی ہوں. Kilami اصل میں کوئی لفظ نہیں, اس کا کوئی مطلب نہیں. لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ اٹالین میں اس کا کیا مطلب ہے. Everywhere. میں اسے مستقبل میں ہر جگہ دیکھ رہی ہوں. ہر کوئی اسے پسند کر رہا ہے, پوری دنیا میں اس کی بات ہو رہی ہے. اس کا ذکر پریس میں ہے, اور ان شوز کو پسند کرنے والے آسٹریلیا, آئرلینڈ, امریکہ سبھی جگہ رہتے ہیں, اور مجھے امید ہے کہ اس کی شہرت اور بھی پھیلے گی. آئرلینڈ, ان اٹلی, ان امریکہ, اینڈ آئی ہوپ ٹو ٹریول ود Kilami آن دی وے. یس, اینڈ آئی, بائی دی وے, ایم دی, یو ار پروبابلی دی بگیسٹ شو فینیٹک یو فائنڈ. دیٹس ہارڈ ٹو ڈو بیکاز آل وومن لو شوز, بٹ آئی لو دیم. سو آئی انڈرسٹینڈ یور ڈیزائنز ار کسٹم, رائٹ؟ یس, ایوری تھنگ از ون آف ا کائنڈ. ہاں بالکل, ایک ڈیزائن کا صرف ایک ہی جوتا بنتا ہے. میری ایک ویب سائٹ ہے pamelaquincydesign.com,
آپ وہاں ڈیزائن کے لیے سائن اپ کر سکتے ہیں اور مجھے اپنے کسٹمرز کے ساتھ مل کر کام کرنا بھی بہت اچھا لگتا ہے۔ اس طرح ہم کوئی ایکسکلوسیو کوئی اچھی چیز بنا سکتے ہیں۔ اور جن خوش قسمت لوگوں کو نیو یارک آنے کا موقع ملتا ہے وہ میرے اسٹوڈیو بھی آ سکتے ہیں اور وہ اپنی پسند کے ڈیزائن پر مجھ سے بات کر سکتے ہیں اور پھر ہم مل کر اس آئیڈیا پہ کام کر سکتے ہیں۔ Together, your newest customer, right here. The best of luck for your fashion show. I know it's going to be awesome. I can't wait to see your new collection. Thank you so much for this interview. Thank together you. And see you at the fashion show. Absolutely. گرنادا نکاراگوا میں ایک لائر تھا۔ اس لائر کو ویژول آرٹ سے اتنا پیار تھا کہ اس نے اپنی لائر کی نوکری چھوڑ کے ویژول مرچنڈائزر کی نوکری شروع کر دی فار پورش دی لگژری کار۔ وہ کرتے کرتے اس کو ریئلائز ہوا دیٹ ہی واز بورن ٹو بی اے فیشن ڈیزائنر۔ فیشن کی دنیا میں ایسے انٹرسٹنگ کیریکٹرز ملتے رہتے ہیں۔ اس کیریکٹر کا نام ہے ہورہے ویگا عمانا اور ان کا فیشن شو ابھی ہو رہا ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ ساؤتھ ایشین برائڈل میگزین بی بی نے ان کے لیے ایک ایونٹ کیا جہاں پہ امریکن اور دیسی سیلیبریٹیز آئے تھے۔ وانٹ ٹو ٹیک اے لک؟ لیٹس گو۔ Well, I'm Jorge Vega Humana. I'm a fashion designer based in New York. میں ایک فیشن ڈیزائنر ہوں اور نیو یارک میں رہتا ہوں۔ اس کلیکشن کے سلسلے میں میں ایک کانفیڈنٹ خاتون سے انسپائر ہوا جو آج اپنی کمپنی کی سی ای او ہیں اور آج بھی بہت پرکشش اور خوبصورت خاتون ہیں۔ رنگوں کے انتخاب کے سلسلے میں میں ایک پھول سے متاثر ہوں جو میرے ملک کا قومی پھول ہے اور میں نکاراگوا کا رہنے والا ہوں۔ کپڑوں کے سلسلے میں میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں لباس کو کوئی شیپ دینے کے لیے کسٹم کا کم سے کم استعمال کروں۔ جہاں تک میری کلیکشنز کا تعلق ہے تو میں زیادہ سے زیادہ شوک رنگ استعمال نہیں کرتا، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آخر کیوں نہیں، اور میرا کہنا ہے کہ مجھے وہ بہت پسند ہیں۔ I am Sheetal Sheth. I'm a big fan of his. میں شیتا شیٹ ہوں، میں ان کی بہت بڑی فین ہوں۔ یہ پہلا موقع ہے کہ میں ان کا شو دیکھ رہی ہوں۔ یہ بہت شاندار ہے، یہاں کی ہر چیز بہت امیزنگ ہے۔ انہوں نے خاص طرح کی گرین گاؤن جیسی چیز دی، یہ بہت خوبصورت اور شوخ ہے۔ یہاں ڈیزائنرز جو ویژن سامنے لائے ہیں وہ بہت اچھا لگا۔ اس میں میک اپ، ہیئر سٹائل اور میوزک وغیرہ سب شامل ہے۔ یہ صرف ملبوسات ہی نہیں ہیں بلکہ ان کا تعلق انوائرمنٹ، موڈ اور سٹائل سے ہے۔ فیشن کو بناتے ہیں اور فیشن لوگوں کو بناتا ہے، یہ ایک کنٹینیوس سائیکل ہے۔ یہ فیشن کی دنیا کی خوبصورتی ہے کہ لوگ دنیا کے ہر کونے سے آ کے دے برنگ دیئر انفلوئنسز فرام دیئر اون کلچر۔ میں گئی تھی ٹو دی ایمرج 2013 فیشن شو جہاں پہ مختلف بیک گراؤنڈ کے لوگ آئے تھے، انہوں نے اپنی اپنی کلیکشن پیش کیے۔ سو اٹ واز این امیزنگ لک ایٹ فیشنز فرام ڈفرنٹ بیک گراؤنڈ۔ وہاں پہ آئی گاٹ دی اپرچونیٹی ٹو میٹ ون آف دی اوریجنل سپر ماڈلز جن کا نام ہے پیٹ کلیولینڈ۔ شی واز نون فار ہر ویری ڈفرنٹ کیٹ واک، اینڈ پیپل یوز ٹو سے، ان کے بارے میں کہتے تھے کہ شی یوز ٹو پینٹ اے پکچر وتھ دی ڈریس۔ وہاں پہ آئی گاٹ دی چانس ٹو میٹ ہر، ان سے تھوڑی سی گپ شپ بھی لگائی۔ لیٹس ٹیک اے لک گائز۔ سو وی ہیئر ایٹ نیو یارک فیشن ویک۔ آئی ایم ریئلی ایکسائٹیڈ کیونکہ مجھے اپنی فرینڈس ملی ہیں جو ماڈلز ہیں جو ڈی سی آئے ہوئے ہیں، ان سے بھی میں آپ کو ملواؤں گی۔ سو
Show's about to start very soon. See you there. I'm standing with Danny Nguyen, who kicked off the collection, who kicked off the fashion show today. Danny, first of all, gorgeous, gorgeous, gorgeous. What? Tell me, what is your inspiration behind your collection? Well, this collection. میری ان کلیکشنز کی بنیاد پھولوں پر ہے, لیکن یہ کسی ایک خاص پھول پر نہیں بلکہ پھولوں کے لائف سائیکل پر ہے. پھول کی شروعات ایک چھوٹے سے بیج سے ہوتی ہے اور پھر وہ مختلف مراحل سے گزرتا ہے. بہار میں پوری طرح کھل جاتا ہے, پھر اس کا زوال ہوتا ہے اور اگلے مرحلے میں چلا جاتا ہے. فیشن بھی پھول کی طرح ہے جو اپنے موسم میں ہی پھلتا پھولتا اور جیتا ہے. Beautiful. And I can see that with the way like everything was flowing. It was like a flower in bloom. Thank you. You're of Vietnamese descent, correct? Yes, yes. It looked like your dresses took inspiration from the Ao Dai. Yeah. Is that true? Well, yeah, my inspiration, I like to... جہاں تک میری انسپریشن کا تعلق ہے تو اس پر ایشیا کا اثر ہے, اور میں وہاں کے روایتی کام کو مغربی ٹچ دے کر زیادہ ماڈرن انداز میں پیش کر رہا ہوں. The Ao Dai, by the way, is the Vietnamese traditional wear, جو شلوار قمیض سے بہت ملتا جلتا ہے. Have you seen the dresses that they wear in Pakistan and India? Yes, of course. It's similar. The Ao Dai is gorgeous. It's like a very fit tunic. Yes, exactly. So how long does it take to make one of these pieces? Depending on the... اس کا تعلق مختلف چیزوں پر ہوتا ہے. سادہ لباس پر 50 سے 60 گھنٹے لگتے ہیں, لیکن مشکل کام پر 120 سے 200 گھنٹے تک لگ جاتے ہیں. Who is Danny Nguyen? I think Danny Nguyen is a practitioner, a person that study fashion. میرا خیال ہے کہ ڈینی گوین ایک پریکٹیشنر ہے. اس کی زندگی کا تعلق فیشن کی اسٹڈی سے ہے. جہاں تک فیشن کی بات ہے تو اس کا تعلق کلچر سے ہے. یہ چاہے تیسری دنیا ہو یا پاکستان, انڈیا, ویتنام, چین, مڈل ایسٹ یا روس, ان سب کی اپنی ایک ثقافت اور کلچر ہے, اور میں اس کی اعلیٰ ترین کرافٹ مینشپ کو پیش کرتا ہوں. میں یعنی ڈینی نگوین. Tell me about your outfit. What inspires you? For the way I dress? For the way that you dress. To me, I feel like I like to... میرا خیال ہے کہ میں زیادہ سوفسٹیکیٹڈ دکھائی دینا چاہتا ہوں, کچھ نمایاں نظر آنا چاہتا ہوں, اور جہاں تک میری ذات کا تعلق ہے تو میں خود فیشن کے حق میں نہیں ہوں. گینگسٹر فیشن. I love it. I love it. Well, thank you so much. Beautiful collection. Thank you. You're watching Kahani Pakistani with Aisha Galani. There you go. There you go. میں ابھی کھڑی ہوئی ہوں وتھ مارک راسکو, ون آف دی ڈیزائنرز آف ٹونائٹ. مارک, ہاؤ آر یو فیلنگ؟ آئی ایم فیلنگ گریٹ. مجھے یہ احساس ہو رہا ہے کہ نیو یارک سٹی کے فیشن ویک میں جو انرجی اور توانائی ہے. ٹیل می اباؤٹ یور لائن. Well, we've created a collection of... آج کے شو کے لیے ہم نے 16 پیسز کا کلیکشن تیار کیا ہے. Today's woman. What was your inspiration for this collection? Again, I think it's... میں کہوں گا کہ یہ آج کی عورت ہے. یہ آج کی عورت کی کمپلیکسٹی ہے جس کی نمائندگی اس فیبرک کی کمپلیکسٹی سے کی گئی ہے. پھر اس کا ٹیکسچر ہے, اسی طرح کئی اور چیزیں ہیں, اور ان سب میں جو چیز مشترک ہے وہ کوالٹی آف ورک. The work that we're presenting today. So can you tell me about each of these gorgeous pieces? Yes, this is an Italian. یہ لباس کافی کلر سوپر اٹالین لیس سے تیار کیا گیا ہے, اور اس میں ایک خاص فیبرک استعمال کیا گیا ہے. اس ماڈل کو دیکھیں, کمر پر خاص قسم کی کٹنگ ہے, اور اس ماڈل نے جو لباس پہن رکھا ہے وہ پولین ہے, اور یہ بھی ایک خاص قسم کا لباس ہے. How long does it take you to make your average piece? اس پر عموماً 2 ہفتے لگتے ہیں. ہم ہر چیز کسٹم بناتے ہیں. ہم اپنے کلائنٹس کے جسم کو سامنے رکھ کر لباس ڈیزائن کرتے ہیں, پھر ہم اس کے لیے فیبرکس چنتے ہیں اور کام شروع کرتے ہیں. اس طرح آغاز سے اختتام تک تقریباً 2 ہفتے لگ جاتے ہیں. میں گزشتہ 30 سال سے فیشن انڈسٹری میں ہوں. میں نے 30 سال پہلے مختلف رولز میں اس شعبے میں کام شروع کیا. ہاں, میں نے سنجیدگی سے ڈیزائننگ پچھلے سال شروع کی ہے. میں پچھلے 10 سال سے زیادہ تر فل ٹائم بنیاد پر ڈیزائن کر رہا تھا, اور میں نے سوچا کہ میں نے اس میں اپنی عمر گزار دی ہے اور مجھے یہ پسند ہے. میں نے کل اپنے انٹرویو میں کہا تھا کہ میرا کام یہ ہے کہ میں کوئی آئیڈیا سامنے لاؤں اور پھر اس پر کام کروں اور کوئی شاندار چیز تخلیق کروں. Develop it to fruition, to create it is, I think it's a great thing for me to do. Well, best of luck with Thank your you. With your showing. Not that you need it, it's gorgeous, but we'll see them on the runway very soon. Very good. Thank you. Thank you.
designers. میرا خیال ہے میری کامیابیوں میں میرے ڈیزائنرز نے میری بہت مدد کی ہے. Wonderful line by Liz. So thank God for designers. You have this walk, you have this attitude of your own. Where do you conjure up all that energy? As they said, you paint a picture when you're on the runway. Where does that come from? I just believe in. میں جو کچھ کرتی ہوں اسے پورے یقین سے کرتی ہوں اور میرا خیال ہے کہ یہ میرے لیے فائدہ مند ہے اور میں اسے انجوائے کرتی ہوں. And we love you so much. Thank you so much. What an awe-inspiring event. Gorgeous, gorgeous, gorgeous. Dresses kitne khoobsurat hain. I'm daydreaming about them. Mazey ki baat ye hai ki I ran into my model friends from DC. Duniya kitni choti hai na? It was so different for me kyunki maine pehli dafa audience se fashion show dekha. Usually main catwalk pe hoti hu. So I really got the chance to absorb wo kapdon ko maine absorb kiya, production ko maine absorb kiya, which leads me to my next topic. Being in fashion shows, working backstage, میں صاف صاف جانتی ہوں کہ یہ کتنا مشکل کام ہے ٹو آرگنائز این ایونٹ لائک دس. دے میک اٹ لک ایزی بٹ اٹس ناٹ دیٹ ایزی. پوری فوج ہوتی ہے پیچھے دیٹ آر کوآرڈینیٹنگ ایوری تھنگ اینڈ دے کم ٹوگیدر ٹو میک اٹ ورک. بیک اسٹیج ایٹ ون آف دا فیشن شوز جو ہم نے ابھی کور کیا ہے آئی مینج ٹو کڈنیپ اے پروڈکشن اسسٹنٹ بیہائنڈ دا سینس اور آئی فورسڈ ہر ٹو ٹاک ٹو کہانی پاکستانی اباؤٹ واٹ اٹس لائک بینگ بیہائنڈ دا سینس. لیٹس میٹ شمع صالح. Okay, so abhi hum backstage hain at a fashion show. We're in a little bit of a rush, but I managed to grab Shama Saleh, jo ek production assistant hai at Couture Fashion Week, and she manages backstage at lots of big fashion shows. Shama, thank you so much for talking with us. I know you're so busy right now. Thank you for calling me. No, my pleasure. Thank you so much. So, ab zara bataiye, what was it like growing up? Well, you know, fashion is in my blood. I come from Bangladesh. I grew up there and proud to be a Bangladeshi. I started in a small scale and it was my passion to be in this industry. And I started meeting people and getting to know these people and I thought, you know what, I can do a lot. Yahan pahunchne mein mere bahut bahut mehnat karna pada. Bahut. First of all, main Asian, South Asian. You know, the age was mainstream. Itna easy nahi hai yahan. But I guess, you know, agar aap mehnat karo تو ضرور آپ جہاں پہنچنا چاہتی ہو نا پہنچ جاؤ. میرا فرسٹ جو شو تھا اسپرنگ 2012. یو نو وی ہیو ٹو سیزن اسپرنگ اینڈ کتور اسپرنگ اینڈ فال. آئی واز ویری نروس. مائی پروڈیوسر واز سیئنگ اچھا دیکھتے ہیں شما کیسے کام کرتی ہے. میں تم باس ہو تم لے لو یہ اسٹیج. پورا بیک اسٹیج تمہارے اوپر ہے. میں نے کہا او گاڈ ٹھیک ہے چلو شما یہ میرا چیلنج ہے. پر الحمد للہ آئی کڈ ڈو اٹ. یہ بہت مشکل کام ہے پرسنل لائف اور پروفیشنل لائف کو بیلنس کرنا. آپ یہ کیسے کرتی ہیں؟ ویری ٹف. آئی ایم میرڈ. آئی ہیو چلڈرن گوئنگ ٹو کالج. اٹس ناٹ ایزی. بٹ لیٹ می ٹیل یو سم تھنگ. اف دیر از اے ول دیر از اے وے. اف یو وانٹ بوتھ ان یور لائف اینڈ یور ڈیٹرمن یو کین گیٹ اٹ. آل آف یو انڈیویژل الحمد للہ لائک ٹو اٹ. اینڈ آئی ایم پراؤڈ آف اٹ. وی آر پراؤڈ آف یو ٹو. تھینک یو سو مچ. بیسٹ آف لک. آئی ایم گوئنگ ٹو لیٹ شما گیٹ بیک ٹو دی فیشن شو بیکاز دی شو از اباؤٹ ٹو اسٹارٹ. تھینک یو سو مچ عائشہ. نائس میٹنگ یو. And thank you, Shukri. Thank you. Great. میں ابھی بھی یہاں پہ کھڑی ہوئی ہوں. وہی اسکائی لائن دیکھ رہی ہوں نیو یارک سٹی کی. بٹ ہم ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. فیشن ایک آرٹ فارم ہے. فیشن ڈیزائنرز آرٹ پیش کرتے ہیں ماڈلز اور کپڑوں کے ذریعے. اس ہفتے پوری دنیا پہنچ رہی ہوتی ہے نیو یارک سٹی میں بیکاز آف مرسیڈیز بینز نیو یارک فیشن ویک. اسی لیے بہت سارے ایونٹس ہوتے ہیں اینڈ دیر سم تھنگ فار ایوری ون ٹو ڈو. میں ایک ایسے ایونٹ پہ گئی تھی ایٹ دا کلیمپارٹ آرٹ گیلری ان نیو یارک سٹی اور وہاں پہ میں نے آرٹ ایگزیبیشن دیکھی آف دا آرٹسٹ منجری شرما. ویسے یہ کوئی ریڈیو شو تو نہیں ہے, یہ ٹی وی شو ہے, تو کیوں نہیں میں آپ کو دکھائی دیتی ہوں. لیٹس ٹیک اے لک. کو ملواتی ہوں وتھ دا آرٹسٹ منجری. تھینک یو سو مچ کہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ٹیل می اباؤٹ, میں نے سنا ہے کہ گروئنگ اپ یو کم فرام اے ویری ریلیجیس فیملی اینڈ یو یوز ٹو ٹیک روڈ ٹرپس ٹو مندرز. وٹ از درشن, مطلب لفظ کا کیا مطلب ہے, اینڈ ٹیل می اباؤٹ دا آرٹ ورک درشن. درشن کے بارے میں ایک چیز جو بہت ہی انٹرسٹنگ ہے کہ آپ صرف ایک چیز سے پربھاوت نہیں ہوتے. جس طرح سے تم ایک چیز دیکھتے ہو, ایک چیز سنتے ہو, ایک چیز کی اسمیل آتی ہے تمہیں, ان چیزوں کی کمبینیشن سے درشن ہوتا ہے.
میں بہت ساری درشنوں میں گئی ہوں اپنی فیملی کے ساتھ, لیکن یہاں آنے کے بعد جب ایک بار میں فائن آرٹ کی پڑھائی شروع کر چکی تھی, اس کے بعد ٹیمپلز جانا کافی بند ہو گیا تھا, اور اس کی جگہ پہ میں کافی میوزیمز جا رہی تھی, کافی ساری آرٹ گیلریز میں جا رہی تھی, اور وہاں جانا کورس کے لیے ضروری بھی تھا, پڑھائی کرنے کے لیے ضروری بھی تھا, اور اوور ٹائم میں نے یہ ریئلائز کیا کہ اس گیلری اور ٹیمپل کے بیچ میں کافی ساری سملیرٹی ہے. ایک گیلری میں تم جاتے ہو ایک ایکسپیکٹیشن کے ساتھ جاتے ہو, اندر جاتے ہو کبھی آرٹ ورک کو دیکھ کے تم کو شاید شاک ہوتا ہے, شاید تم کو ایسے کچھ سوال اٹھتے ہیں جس کا کوئی آنسر نہیں ہوتا, شاید تم ڈس اپوائنٹ بھی ہو جاتے ہو, لیکن تم آرٹ گیلری میں جانا نہیں چھوڑتے, تم واپس جاتے ہو. اسی طرح ایک ٹیمپل میں تم اندر جاتے ہو, اپنی کامنائیں سامنے رکھتے ہو ڈیٹیز کے سامنے, اینڈ یو ناٹ ایون اف یو آر لیٹ ڈاؤن یو گو بیک. تو ایک طرح سے ایک پریکٹس اور ایک فیتھ اور ایک ڈیووشن ایک میوزیم میں بھی ہوتا ہے, ایک ٹیمپل میں بھی ہوتا ہے, اور ایز یو کین سی اسکلپچرز اور پینٹنگس کافی نارمل ہیں ہندو دیوی دیوتاؤں کی, لیکن فوٹوگرافی بہت کم دکھائی دیتی ہے. تو آئی کیم اپ ود دی آئیڈیا دیٹ آئی وانٹڈ ٹو میک اے فوٹوگراف. Speaking of photographs, Hindu gods, deities have been reproduced a lot in paintings and sculptures. Ye pehli dafa hai ki it's they're being reproduced in photos. How do you feel about that and how is that possible? I think it would be unfair if I said sirf maine photographs banayi hain. Aise bahut logon ne jinhone attempt kiya hai. I think mera plan tha shuruaat se ki main jitni detail se bana sakun, kyunki I think ek tarah se kisi cheez mein jab perfection dikhai deti hai usi cheez mein humko bhagwan dikhai deta hai. Tum jab temple mein jate ho ek tarah se temple ki perfection ko jis tarah se usko present kiya gaya hai usko dekh ke tumhe ek tarah se ek bhavna uthti hai tumhare dil mein, usi perfection ko main apni photography mein lana chahti thi, and it's I'm very excited to see that the process was successful. Aap koi paigham dena chahenge to aspiring artists and people who are trying to break the mold and do something new? Main yahi cheez keh sakti hu, ye cheez mere papa ne mujhe kahi thi ki hard work se mat ghabrana, aur ek bar tum artistry ke andar ghus jate ho uske baad kafi hurdles aate hain, but don't be afraid and keep practicing. Thank you so much and the best of luck with your showing. Thank you so much. Wow, what a day. Aapko maloom hai ki humne kitna earth shattering kaam kiya aaj. I mean, we witnessed history being made. Humne hissa liya Mercedes-Benz New York Fashion Week mein, saath mein sab kuch experience kiya. Waise shayad hume ek aur fashion capital Paris mein jana chahiye. Bosses, are you listening? Maybe. Anyway, aapko saaf saaf pata chal gaya ki mujhe fashion ka kitna craze hai. بٹ مجھے اور بھی چیزوں کا بہت شوق ہے. کہانی پاکستانی میں میں آپ کو دکھاتی جاؤں گی, بتاتی جاؤں گی یہ سب چیزیں ایپیسوڈ بائی ایپیسوڈ. ابھی کے لیے آپ پلیز ہمارا فیس بک فین پیج لائک کریے, ہمیں ای میل کریے دس ایڈریس, اور ہمیں کامنٹس اور سجیسٹنس بھیجے. ویسے میری اردو کیسی جا رہی ہے؟ آئی ایم ریئلی ٹرائنگ, پلیز ہیلپ می. سو وی ول میٹ اگین, کل ملتے ہیں ایک نئی کہانی ایک نیا سفر کے ساتھ. کہانی پاکستانی سے سائننگ آف عائشہ گیلانی. خدا حافظ.